बयान भी उनका रिकॉर्ड पर मौजूद है, फोन भी उनके रिकॉर्ड के अंदर पुलिस के पास मौजूद है, तो दोबारा जिस्मानी रिमांड मांगने की जरूरत क्यों पेश आई? जो वो जिस्मानी रिमांड के लिए कह रहे हैं और ले जाने के लिए कह रहे हैं, इसका सिर्फ और सिर्फ एक मकसद है, और वो मकसद ये है कि मजीद तशद्दुद किया जाए और तशद्दुद करके उनसे एक मनगढ़ंत कोई स्टेटमेंट निकलवाई जाए जिसका निशाना इमरान खान हो। एक इंतहाई घिनौनी साजिश करने की कोशिश की जा रही है, क्योंकि इनकी सियासी दुकानें सबकी बंद हो रही हैं और इमरान खान इनसे सियासी मैदान में संभाला नहीं जा रहा। पीडीएम के जो सियासतदान हैं, मैं उनको भी ये बोल दूं कि आप गलती कर रहे हैं। आपकी इस वक्त जो परेशानी हुई है, आप उससे सियासी तौर पे मुकाबला करें, हो सकता है आप अभी नाकाम हो जाए, लेकिन आप सियासतदान हैं और सियासत में ऊंच नीच होती रहती है, आपको शायद कल मौका मिल जाए, लेकिन ये जो रास्ता आप इख्तियार कर रहे हैं इसमें गलत फहमी में ना रहें कि इतना बड़ा कोई नुकसान होगा और आपकी सियासत बची रहेगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम एक्सपर्ट्स में मैं आपको खुश आमदीद कहूँगी। आज के पैनल का तारुफ करवा देती हूँ। अयाज खान साहब, आमिर इलियास राना साहब, फैसल हुसैन साहब, हाफिज़ ताहिर महमूद अशफी साहब और मोहम्मद इलियास साहब आज के पैनल का हिस्सा है। नाज़रीन, शहबाज गिल के रिमांड के मामले पर गवर्नमेंट और तहरीक इंसाफ आमने सामने और एक दूसरे पर संगीन इल्ज़ामात लगाए जा रहे हैं। एडिशनल सेशन अदालत ने आज शहबाज गिल को मजीद 2 रोज़ा जिस्मानी रिमांड पर पुलिस के हवाले किया, जिस पर तहरीक इंसाफ की जानिब से शदीद रद्द-ए-अमल देखने में आया। चेयरमैन पीटीआई इमरान खान ये दावा कर रहे हैं कि शहबाज गिल पर तशद्दुद करके हमारे खिलाफ जबरदस्ती झूठे बयानात दिलवाए जा रहे हैं। असद उमर साहब ने इल्जाम लगाया है कि हुकूमत शहबाज गिल पर तशद्दुद करके इमरान खान के खिलाफ बयान लेना चाहती है और उन्हें गिरफ्तार करना चाहती है। फवाद चौधरी साहब ने शहबाज गिल पर मुबैना तशद्दुद की जुडिशल इंक्वायरी का मुतालबा कर दिया है। नाज़रीन, तहरीक इंसाफ ने शहबाज गिल के जिस्मानी रिमांड के फैसले को इस्लामाबाद हाई कोर्ट में भी चैलेंज किया। इसी मुनासबत से एक्सपर्ट्स के लिए पहला और बड़ा सवाल, हाफिज़ ताहिर साहब, मैं आपसे आगाज़ करूँगी। शहबाज गिल के मजीद 2 रोज़ा जिस्मानी रिमांड मंजूर किया गया। सवाल यह है, क्या आप समझते हैं कि पीटीआई का यह दावा दुरुस्त है कि शहबाज गिल की आड़ में इमरान खान को गिरफ्तार करने की कोशिश की जा रही है? जी हाफिज ताहिर साहब। जी फैसल साहब। देखिए, अगर तशद्दुद हो रहा है तो बहुत बुरी बात है, नहीं होना चाहिए, किसी पर भी नहीं होना चाहिए, लेकिन जितना तशद्दुद भी सामने आ रहा है वो तशद्दुद है नहीं। हमारे मुल्क का थाना कल्चर है और पुलिस कल्चर है, उसके लिहाज से तो इन पर कोई भी तशद्दुद नहीं हुआ। सियासी इशू जो है वो शायद जो है वो ज़्यादा बनाया जा रहा है। बाकी अगर इमरान खान को गिरफ़्तार करना है और हुकूमत गिरफ़्तार करना चाहती है तो उसके लिए फिर सिर्फ इनके बयान की तो ज़रूरत नहीं है। हमारे मुल्क में तो जब किसी को गिरफ़्तार करने, जो हमारे मुल्क की रवायत है, जो कल्चर है, जो इस सिस्टम रहा है 70-75 साल में, तो वहाँ गिरफ्तार करने के लिए किसी को किसी के बयान की ज़रूरत नहीं होती। यहाँ तो नामालूम FIRओं में जो है वो लोगों को गिरफ्तार कर लिया जाता है। तो इमरान खान को गिरफ्तार करना है तो वैसे ही गिरफ्तार कर लें, लेकिन जिस तरह हुकूमत अपोजिशन को डील कर रही है, कर नहीं पा रही, ये इसमें तो बहरहाल कोई शक की बात नहीं है कि उसमें वो जो है फ्लॉप हो गए। और ये जितना इमरान खान पे अटैक करते हैं, इमरान खान की जो सियासी हिकमत अमली है वो बहुत कामयाब है। इस वक्त इमरान खान जो सियासी कार्ड खेल रहे हैं उसमें उनकी बहुत ज़्यादा ज़ियानत नज़र आ रही है, और काश ये ज़ियानत जो है उनकी हुकूमत के दौरान नज़र आ जाती तो उसका पूरे कौम को, पूरे मुल्क को भी जो है फ़ायदा पहुँच जाता। इन्होंने जो 9 हल्कों वाला जो कार्ड खेला है उसमें हुकूमत को अंदाज़ा गुमान भी नहीं होगा कि ये वाला कार्ड भी खेल सकते, वरना कभी भी उन 9 लोगों के जो है वो इस्तीफ़े जो है वो मंजूर नहीं किए जाते। सियासी तौर पे ना हुकूमत मुकाबला कर रही है, ना सियासी हिकमत अमली जो है वो इमरान खान या अपोजिशन जमातें, इनको अपोजिशन जमातें वो बना रहे हैं। कीमत कौन चुका रहा है? वही बात कि आम आदमी चुका रहा है। इस वक्त पाकिस्तान के जो मौजूदा माशी सूरत हाल है, ये सियासी जंग का इस वक्त जो है मार्का इन हालात के लिए जो है बहुत ख़तरनाक है। सियासत आपको करनी है, इलेक्शन के मैदान में कर लीजिएगा, इलेक्शन अब कोई बहुत ज़्यादा दूर नहीं है। इस वक्त जो है वो पाकिस्तान बचाने के लिए जो है वो सर जोड़कर बैठने का वक्त है। इस वक्त पाकिस्तान की जो माशी सूरत हाल है उसको बेहतर बनाने की ज़रूरत है। उस पर जो है वो दोनों फरीकैन की तरफ से जो है वो जो है कोई संजीदगी नज़र नहीं आ रही। जैसे कल जो है परसों रात को जो मरीम साहिबा का ट्वीट आया था कि वो जब उनको मालूम चला तो मियाँ नवाज शरीफ साहब जो है वो कमरे से उठ के चले गए। भाई आपको तो वजीर को निकालना चाहिए था कमरे से, क्या उनको तो काबीना से निकालना चाहिए था। अगर आप उनसे जो है वो नाराज़ हुए थे, फिर अपना जहन इस्तेमाल करना चाहिए था, अपना दिमाग इस्तेमाल करके कोई ऐसा आइडिया देते कि वो 6 रुपये में इजाफे के बजाय जो 20 रुपये कम हो जाता,
تو ہمیں سیاسی قیادت کے اندر جو ہے وہ صلاحیت کی بھی کمی نظر آ رہی ہے پورے ملک کی، چاہے اپوزیشن جماعتیں ہوں یا حکومت کی جماعتیں ہوں، ان میں جو ہے کوئی ایسا ویژن نظر نہیں آ رہا جو اس معاشی صورتحال سے جو ہے قوم کو ملک کو جو ہے نکالا جا سکے۔ اس کو تو بڑا ایک المیہ کا نام ہی دیا جا سکتا ہے کہ ہمارے آپ کے ہاتھ میں جن کا مستقبل ہے، جن لوگوں کے پاس، ہمارا آپ کا، ہماری نسلوں کا، ان کے پاس شعور ہی نہیں ہے۔ ایک بے شعور قیادت، ایک بے شعور لیڈرشپ جو ہے اس ملک پہ جو ہے طاقت کی بنیاد پر جو ہے قابض ہے اور نسلوں کے مستقبل سے کھیل رہی ہے، اور ہم اور آپ جو ہے صرف رونے اور تماشائی کے علاوہ کوئی کردار ادا نہیں کر سکتے۔ جی حافظ طاہر صاحب، شہباز گل کے مزید 2 روزہ جسمانی ریمانڈ پر پی ٹی آئی نے شدید رد عمل کا اظہار کیا ہے۔ پی ٹی آئی کا یہ دعویٰ ہے کہ شہباز گل کی آڑ میں عمران خان کو گرفتار کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ آپ سمجھتے ہیں یہ دعویٰ پاکستان تحریک انصاف کا درست ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، نحمدہ و نصلی۔ آواز آ رہی؟ جی آواز آ رہی ہے؟ جی بالکل آ رہی ہے حافظ صاحب۔ الرحمن الرحیم، نحمدہ و نصلی و نسلم علی رسولہ الکریم۔ دیکھیے، گزارش یہ ہے کہ میرا خیال ہے کہ عمران خان صاحب کو گرفتار کرنا ہو تو یہ حکومت سے بڑا کچھ کر لیتی ہیں، لیکن میرا نہیں خیال کہ کوئی عمران خان۔ اچھا حافظ طاہر صاحب، معذرت کے ساتھ آپ کا آڈیو لیول بہت کم ہے۔ جی میں آپ کی طرف دوبارہ آتی ہوں حافظ طاہر صاحب۔ ایاز صاحب، آپ سے یہی سوال، آپ سمجھتے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف جو دعویٰ کر رہی ہے کہ شہباز گل کی آڑ میں عمران خان کو گرفتار کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، یہ دعویٰ درست ہے؟ دیکھیں، دعا شہباز گل کے کیس کے حوالے سے یہ میری علم میں تو نہیں ہے، اس سے پہلے کبھی ہوا ہوگا، شاید میری کم علمی ہے یا لا علمی ہے کہ جوڈیشل کر دیا ہو ایک شخص کو، اس کے بعد پھر نظر ثانی کی اپیل دائر کی جائے اور مزید جسمانی ریمانڈ کی استدعا کی جائے اور وہ مل بھی جائے۔ وہ میں اپنی لا علمی کو پہلے اعتراف کر رہا ہوں اس کا۔ تو جہاں تک وہ بیان لے کے اور عمران خان صاحب کو گرفتار کرنے والی بات ہے، ظاہر یہ سیاسی بات زیادہ لگ رہی ہے۔ مجھے یاد ہے عباس اطہر صاحب مرحوم، جنہیں ہم پیار سے شاہ جی کہا کرتے تھے، ضیاء صاحب کے دور میں وہ گرفتار ہوئے اور انہیں قلعے لے جایا گیا، لاہور قلعہ لے جایا جاتا تھا اس وقت، جو اس دور کے بڑے جیالے تھے ان کو۔ تو شاہ جی کہا کرتے تھے، کہتے ہیں یار میں جیسے ہی وہ مجھے لے کے گئے نا قلعے، تو میں نے ان سے کہا یار وہ کاغذ تے پینسل لے آؤ، دسو کی لکھنا ہے، میں فوراً لکھ دینا، میرے تے تشدد نہ کرنا۔ تو میرے خیال شہباز گل کو بھی یہی کرنا چاہیے کہ وہ کہیں پولیس سے کہ لائیں جی آپ نے جو لکھوانا ہے لکھوا لیں مجھ سے، اور تشدد نہ کریں، کیونکہ ہمارے سامنے تو ایک ایسا پریسیڈنٹ بھی ہے کہ اسحاق ڈار صاحب کا جو میجسٹریٹ کے سامنے بیان ہوا تھا، وہ بھی عدالت نے غلط قرار دے دیا تھا، اس میں بھی وہ ان کو بری کر دیا تھا اس کیس میں۔ تو اس لیے یہ کوئی بڑی ڈیل نہیں ہے۔ پولیس جو بیان لیتی ہے، ظاہر ہے وہ تشدد کر کے لے، جس طرح بھی لے، اس کی اس طرح سے ویلیو نہیں ہوتی۔ ویلیو ظاہر ہے اس وقت ہوتی ہے جب وہ عدالت میں جائیں گے، کیس چلتا، اور وہاں وہ آپ نے اکثر دیکھا ہوگا، ہم وہ خبریں چلا رہے ہوتے ہیں کہ جی وہ اعتراف جرم کر لیا پولیس کسٹڈی میں، اور اس کے بعد نیکسٹ ڈے وہ ملزم آ کے کہتا ہے کہ جی میں نے تو ایسی کوئی بات ہی نہیں کی۔ ابھی ریسنٹلی ہوا بھی ہے شہباز گل کے حوالے سے، بہت ہائپ بنائی گئی اس کی کہ جی اعترافی کو بیان دے دیا ہے انہوں نے، اور اس کے بعد وہ نیکسٹ ڈے جب عدالت میں آئے تو میڈیا سے بات کرتے ہوئے اس کی تردید کر دی تھی کہ ایسا تو کچھ ہوا ہی نہیں۔ تو میرا خیال ہے کہ شہباز گل کو بھی خود کو بچانا چاہیے۔ وہ جو کہتے ہیں لکھ کے دے دیں ایک دفعہ، وہ کوئی ریکارڈ کرنا چاہتے ہیں وہ بھی ریکارڈ کرا دیں، لیکن ابھی تک جو شہباز گل ہمیں نظر آیا وہ ظاہر ہے اس نے۔ اور پھر ایک چیز سب کو یاد رکھنی چاہیے کہ تشدد کو اچھی چیز نہیں ہے معاشروں میں، وہ جس طرف سے بھی ہو رہا ہو، کیونکہ آج کچھ لوگ حکومت میں ہیں، کل یہ حکومت میں تھے جو آج ہے، ان کے دور میں بھی آپ دیکھ لیں کیا ہو رہا تھا، لوگوں پہ تشدد بھی ہو رہا تھا، سب کچھ ہو رہا تھا۔ آج عمران خان صاحب اگرچہ سب چیزوں سے خود کو بری کر لیتے ہیں کہ جی ہمارے کہنے پہ نہیں ہوا، لیکن آپ بری ہو نہیں سکتے چونکہ آپ پرائم منسٹر تھے، تو آپ پہ بھی اتنی ہی ذمہ داری بنتی ہے ان کیسز کی بھی۔ تو اس لیے میرا خیال یہ ساری پولیٹیکل لیڈرشپ کو سوچنا چاہیے اس طرح کی کوئی بھی کارروائی کرنے سے پہلے، کام کرنے سے پہلے، کہ آج حکومت ہے کل اپوزیشن میں بھی ہو سکتے ہیں، لیکن یہاں سوچتا کوئی نہیں ہے۔ صحیح، سمپل بات۔ جی حافظ طاہر صاحب، آپ مجھے سن پا رہے ہیں؟ سوال وہی کہ پاکستان تحریک انصاف کے دعوے کو آپ درست سمجھ رہے ہیں کہ شہباز گل کی آڑ میں عمران خان سے متعلق بیان لیا جا رہا ہے، ان سے متعلق بیان لینا چاہ رہی ہے گورنمنٹ، اور عمران خان کو گرفتار کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے؟
जी हाफिज ताहिर साहब, मरगल हाफिज साहब बोलो, इनकार ही समझो। हाँ जी, आवाज आ रही है? जी जी बिल्कुल हाफिज साहब, आप ऑन एयर हैं, सवाल आपके सामने है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का दावा दुरुस्त है आपके ख्याल में? ना ये सिग्नल का मसला है। जी जी आप जी उर्दू वाले सफर में है ना? जी हाफिज साहब, ये मुझे लग रहा है हाफिज साहब वैसे मुझे लगता है दोनों ही सफ़र कर रहे हैं। जी आमिर साहब, वही बुनियादी सवाल, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का दावा दुरुस्त है? आप समझते हैं कि शहबाज गिल की आड़ में उनका कहना है कि इमरान खान को गिरफ्तार करने की कोशिश हो रही है? जी मुझे भी आमिर साहब से एक सवाल पूछना है, आपके सवाल के साथ आपकी इजाजत? अभी पूछने जा रहे हैं या बाद में पूछने जा रहे हैं? करनी है फिलहाल आप अपनी बात कीजिएगा। टेलीफोन रख लो, व्हाट्सएप पे सवाल नजर आ रहा है लाइव। चलिए मेरे सवाल का जवाब देने में मैं आपको मौका देता हूं। वो ना पूछो जी, पूछने दें। जो व्हाट्सएप पे सवाल आया वो ना पूछो। मैं इतना से पूछना चाह रहा था कि कभी आमिर साहब जो है वो आज़ादी सहाफ़त की जद्दोजहद में गिरफ्तार हुए ये? चले जी आमिर साहब। अच्छा, ये जो जिद्दोजहद का ना पंजाबी का तर्जुमा मैं देना नहीं चाहता, वरना मुझे फैसल का सारा पता है कि कितनी जिद्दोजहद है इनकी, अब आपको समझ आ गई होगी। अच्छा जी, शहबाज गिल साहब का इशू भी आता है। इमरान खान साहब ने अमेरिका में खड़े होकर मुंह पे हाथ फेर के कहा था कि तुम आओ, मैं तुम्हें देखता हूं, तुम्हारा मैं एसी भी उतरवाऊंगा। गुस्से का लेवल बतौर प्राइम मिनिस्टर क्या था नवाज शरीफ के लिए। सारी चीज़ें हर बंदा भूल जाता है, और इस तरह के जो बीच में मच्छंदर आते हैं ना कि आज़ादी सहाफ़त यहाँ पे ढूंढ लाए हैं शहबाज गिल के साथ, जब वो सवाल आएगा फिर हम करेंगे उसके ऊपर। तो शहबाज गिल साहब का इशू बड़ा क्लियर है कि उनका हाई कोर्ट ने केस भेजा और उसके ऊपर एडिशनल सेशन जज ने रिमांड दे दिया। अब वफाक की और इस्लामाबाद यानी पुलिस और पंजाब जेल खाना जात सामने खड़े हैं, एक दूसरे से बात कर रहे हैं, तो इससे टकराव होता है। क्योंकि ये आ रहे हैं, पीटीआई तरदीद कर रही है, उधर से खबर ये आ रही है कि वो उनको कहा गया है कि उनको पिंडी के किसी हॉस्पिटल में ले जाएं, लेकिन वो मुलजिम इस्लामाबाद पुलिस के हैं। तो जेल खाना जात वाले गए हैं फंस कि जाएं तो किधर जाएं, क्योंकि ये भी खबर आ गई कि उनको तो जहां एक रात रखा गया, अल्लाह ताला किसी को भी कैद में, मुलजिम को, मुजरिम को किसी ऐसे काम में किसी को भी ना फंसाए, पहली बात। और तशद्दुद होना नहीं चाहिए, ये बिल्कुल सही बात है। अयाज खान साहब जो बात कर रहे थे, ये जिस्मानी हो ये रूहानी हो, दोनों तशद्दुद नहीं होने चाहिए। अभी फैसलाबाद में देख लिया हमने कि क्या वाक़या वहाँ हुआ है, वहाँ पे तड़प के पहुँचना चाहिए सबको कि उस बच्ची के साथ जो जुल्म हुआ। यहाँ पे सियासत पे तो हम सभी भागते हैं ना, तो इनको नवाज शरीफ की कैद पे फैसल साहब को याद आ जाता था 10,000 कैदी, इनको कभी कोई दूसरा वक्त याद नहीं आता। ये इन्होंने कहा था कि आईजी पंजाब पे रंदा फेरूंगा, शहबाज गिल साहब ने। बंदे को तकब्बुर का लफ्ज़ ये सिर्फ जचता है अल्लाह ताला को, ये बोलने नहीं चाहिए लफ्ज़ कि किसी के बारे में आप क्या बोलते हैं, सोचना चाहिए। आज उनकी मुश्किल है, अल्लाह ताला उनकी मुश्किल आसान करे। लेकिन मसला ये बन गया है कि जब उनका रिमांड अब हो गया है, पंजाब की तरफ से हवाले नहीं हो रहा, वफाक लेने आया हुआ है, और एक कोर्ट ऑर्डर पे ही वो इस वक्त जुडिशल रिमांड पे जेल में है, और कोर्ट ऑर्डर पे ही सेम कोर्ट पे उन्हें जाना है अब जिस्मानी रिमांड पे। वहाँ पे जो है इनके पास बड़े तकड़े वकील हैं, सुओ मोटो के लिए 184(3) के तहत सुप्रीम कोर्ट में जा सकते हैं, बेंचेस को दरख्वास्त कर सकते हैं, ऐसी कोई बात नहीं है। इमरान खान साहब को चाहिए एक अपील करें कि जी इस मामले पे दूध का दूध और पानी का पानी हो। और वजीर दाखिला को उन्होंने अभी तक ख़त्म नहीं किया, पंजाब वाले को, जिसने कल इमरान खान साहब के इंटरव्यू की तरदीद की कि उनके ऊपर कोई तशद्दुद नहीं हुआ। सबसे पहले तो वजाहत वहाँ से ये आनी चाहिए थी कि वजीर दाखिला ने फिर बाद में सिर्फ जो कहा कि उन्हें चक्की में रखा गया, चक्की का कमरा है 10 बाई 10 का, जिसमें अटैच बात है, और आप वहाँ रहते हैं, पहली रात और अगली रात से आप हॉस्पिटल में थे, इसकी भी तरदीद नहीं की इन लोगों ने कि आप सहूलत दे रहे थे या नहीं दे रहे थे। जेल के अंदर जितना पढ़ा लिखा कैदी हो या बाअसर कैदी हो, और वो जिस मर्जी जुर्म में हो, मुलजिम हो या वो मुजरिम हो, उसको वहाँ पे हर तरह की फैसिलिटी मिलती है। अब इशू ये है कि क्या इनके वकील मुतमईन चूँकि नहीं कर सके तो उसका फिजिकल रिमांड हो गया, अब उसके हवाले नहीं हो रहा, और ये बहुत बड़ी टेंशन बन रही है। इसके ऊपर कोई बड़ा काम हो सकता है, और इसमें इनको समझना चाहिए कि एक बंदे के लिए जब आप कहते हैं कि अदालतें फैसला करें, अदालत ने फैसला किया है, ये किसी राना सनाउल्लाह का फैसला नहीं है। आज के रिमांड का, रिमांड से ख़त्म करने का भी अदालत का था, हाई कोर्ट ने वापस किया कि एडिशनल सेशन जज इसके ऊपर फैसला करें। अच्छा, जब ये हो गया है
تو پھر یہ کیوں اتنی لڑائی بڑھا رہے ہیں کہ مسائل سٹیٹ پہ چلے گئے ہیں؟ اور یہ نہیں ہونا چاہیے. جب شہباز گل نے اپنا ایک بیان دیا تو ان کو توقع رکھنی چاہیے نا کہ وہ ریمانڈ پہ اگر چلا جائے گا تو جواب دے گا, یا آپس میں بات کر لیں. بات بھی کرنے کو کوئی تیار نہیں ہے کسی بھی ایشو پہ. تو اس طرح تو ملک نہیں چلا کرتے جس طرح ہم چلانے کی کوشش کر رہے ہیں. میرا خیال ہے کہ بہت جلدی اس کے اوپر اپنے آپ کو آئی جی جیل خانہ جات کو کلیئر کرنا چاہیے. شاہد بیگ صاحب ہیں, شاید جو پنجاب کے جیل خانہ جات کے آئی جی ہیں, ان کو ایک اپنا فیصلہ کرنا ہوگا کیونکہ کسٹڈی ان کے پاس ہے. وہ کسٹڈی دے رہے ہیں کہ نہیں کورٹ آرڈر پہ, کیونکہ پھر اسلام آباد ہائی کورٹ پھر اس کسٹڈی پہ انہیں بھی بلا سکتی ہے. کیونکہ اگر ان کی ضمانت کی اپیلیں وہ سنتے ہیں, سب کچھ سنتے ہیں, تو جو گورنمنٹ کا کیس ہے جو اسٹیٹ نے درج کرایا ہے اس میں پھر ان کو بھی بلایا جائے گا. اب یہ دیکھنا ہوگا کہ اونٹ کس کروٹ بیٹھتا ہے. ٹھیک جی الیاس صاحب. دیکھیں صورتحال یہ ہے کہ ابھی تو دیکھیں ابھی ان کی کسٹڈی کا جو مسئلہ پڑا ہوا ہے وہی کہہ رہے ہیں کہ اسلام آباد پولیس لے کے جاتی ہے کہ پنجاب پولیس اپنے پاس رکھتی ہے. تو یہ جو ایشو ہے یہ جب تک کلیئر نہیں ہوتا اس کو دیکھیں, کیونکہ عدالت کا مسئلہ ہے. اس کو جو ویسے تو جو صورتحال ہے اس پر کہ کافی کل دیکھیں اڈیالہ جیل کا سپرنٹینڈنٹ بھی چینج کر دیا گیا. یہ جو صورتحال ہے یہ تو روٹین ہے, انہوں نے بات کی ہے, اگر کی ہے تو پھر اس پر ان پر جا رہا ہے. یہ جو تشدد کرنے کا بات ہے یہ تو بڑی عجیب سی بات ہے. تشدد کرنے کا کیا ہے, اب ان پر جو ہے ان کو اپنا پروف کرنا پڑے گا کورٹ میں. تو یہ جا کے کورٹ میں پروف کر رہے ہیں تو وہ ظاہر ہے سلسلہ چل رہا ہے, تو ظاہر ہے ایک پورا اس پر سٹیک لگ گیا. دیکھیں جی ملک میں اور بھی بڑے مسئلے ہیں, ان پر نہیں دیکھ رہے ہیں. فیصل آباد کے ایشو پر نہیں دیکھ رہے, دوسرے جو ایشوز ہیں اس پر ایک طوفان آیا, سیلاب آیا, وہ ایشو بھی ساتھ ہیں, یہ بھی ایشو ہے ساتھ ہے. لیکن یہ پارٹی پہلے ان کو دیکھنا چاہیے کہ ملک میں جو سیلاب آیا ہے, پانی آ گیا, لوگ ڈوب گئے ہیں, اس طرح ابھی بلوچستان کا نہیں بھولے. تو یہ ساتھ میں یہ ایشو جو ساتھ لے کے چلنا ہے, یہ ایشو اتنا نہیں ہے. اس ایشو کو سالو کرنا چاہیے. یہ ایک سیاسی جنگ ہے, اور یہ سیاسی جنگ دیکھیں دونوں اب اس میں بڑے آ جائیں گے. یہ دیکھ رہے ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ ریڈ لائن ہے, جب ان کو کر دیا تو پھر خان صاحب کی طرف بھی آئیں گے. تو ظاہر ہے جب یہ ایشوز وغیرہ ہیں ان کو اپنے سیاسی مسئلے یہ چھوڑنے پڑیں گے, کیونکہ ملک میں دوسرے مسئلے بھی بڑے اہم ہیں. لوگ کتنی دیر سفر کریں گے, کرتے کرتے سفر آخر کار لوگوں کو ان کے گورنمنٹ سیاستدانوں کے خلاف ہو جائیں گے لوگ. اس پر یہ گورنمنٹ ان کو سمجھنا چاہیے, لوگوں کی نجات نہیں, اپنی جنگ لڑ رہے ہیں یہ سارے. وہ بھی آئے تھے نون لیگ والے, وہ بھی اپنی جنگ لڑتے رہے تھے. یہ پی ٹی آئی والے یہ بھی اپنی جنگ ایک قسم کی لڑ رہے ہیں. تو یہ دیکھنا چاہیے لوگوں کے, عوام آدمی کی بات کرنی چاہیے. سیلاب ہے فیصل آباد والے ایشو پر, اس پر سب کو ایک کھڑا ہونا چاہیے. اس پر دیکھنا چاہیے کہ اس طرح کے کیوں واقعات ہو رہے ہیں, ان مسئلوں کو حل کرنا چاہیے. نہیں کریں گے تو دیکھیں عوام پھر اپنا جواب دینا جانتے ہیں. بالکل آپ کی بات سے جب بھی ہم بات کرتے ہیں سب سیاستدانوں کو اپنی کرسی بچانی ہے, اپنے مفادات کی جنگ ہے. وہ جو الیاس صاحب بات کریں کہ عام آدمی کا پھر کون سوچے, اور جو مسئلے ہیں جو جینوئنلی عام آدمی سے ریلیٹڈ ہیں ان پر کوئی ایکشن ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا. رائے آپ جان چکے ہیں ایکسپرٹس کی. ناظرین بریک لیتے ہیں, بریک سے ہم واپس آئیں گے. ہمارا دوسرا بڑا سوال ہوگا پی ٹی آئی ممنوعہ فنڈنگ کیس سے متعلق تحقیقات کا آغاز کر دیا گیا ہے. ہم سوال یہ رکھیں گے کہ ان تحقیقات کے بعد اس کیس میں کچھ نکلے گا یا نہیں. رائے لیتے ہیں بریک کے بعد. 18 کو کیس لگا ہوا تھا, اس کا جواب بالکل ہم نے بھیج دیا, اور اس کی بڑی سادہ سی وجہ ہے, اس لیے وہ جواب بھیجا گیا ہے کہ ایف آئی اے کی جورسڈکشن قانون میں ہے کوئی نہیں. یہ الیکشن لاز کے جو معاملات ہیں وہ ایف آئی اے اس کے اوپر مداخلت نہیں کر سکتی, تو ایف آئی اے کی کوئی جورسڈکشن نہیں بنتی, اور یہ بالکل ہم نے چیلنج کیا ہے. پشاور ہائی کورٹ نے بتایا ہے کہ ایف آئی اے بتایا کہ کس قانون کے تحت جو ہے نا, کس قانون کے تحت وہ یہ کارروائی کر رہی ہے. تو آج اسلام آباد ہائی کورٹ میں انہوں نے کہا کہ ہمارے پاس کوئی قانون نہیں, یعنی کوئی قانون نہیں ہے, تو اس لیے چونکہ اس کے پاس کوئی قانون نہیں تو کوئی جواز نہیں بنتا. ناظرین, ممنوعہ فنڈنگ کیس کے معاملے پر تحریک انصاف کے خلاف گھیرا تنگ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. پی ٹی آئی کے سینئر رہنماؤں کے خلاف ایف آئی اے کی تحقیقات جاری ہیں, اور اب امریکہ اور برطانیہ سمیت جن ملکوں سے بھی فنڈز آئے ہیں وہاں بھی تحقیقات کی جائیں گی. ایف آئی اے نے تحریک انصاف کو 1996 سے لے کر اب تک پارٹی فنڈز کا تمام ریکارڈ پیش کرنے کا نوٹس بھی جاری کیا تھا, لیکن آج عمران خان صاحب نے نوٹس کا جواب دینے سے صاف انکار کیا ہے, اور انہوں نے یہ بھی خبردار کیا ہے کہ ایف آئی اے کی تحقیقات بدنیتی پر مبنی ہے. اگر 2 دن میں نوٹس واپس نہ لیا گیا تو ایف آئی اے کے خلاف قانونی کارروائی کی جائے گی. عامر صاحب, میں آپ سے آغاز کر رہی ہوں, چونکہ اب اس کا دائرہ کار بڑھا دیا گیا ہے, بیرون ملک تک بڑھانے کا فیصلہ کیا گیا ہے.
अभी इमरान खान साहब का बयान भी था कि FIA को उन्होंने जवाब देने से साफ इनकार किया है। उन्होंने ये भी कहा है कि अगर नोटिस वापस ना लिया गया तो FIA के खिलाफ कानूनी कार्रवाई की जाएगी। अब इस सारी तहकीकात को देखते हुए आपको लगता है इस केस से कुछ निकलेगा, FIA की तहकीकात से कुछ निकलेगा? कमाल है, आपको अभी तक समझ नहीं आई है। इमरान खान को नोटिस, होती कौन है FIA और क्यों किया है? इनकी मजाल क्या है? ये है कानूनी नोटिस, ठीक है। ये जवाब भी दे दिया, 2 दिन की तड़ी भी लगा दी कि माफ़ी मांगो, वापस लो, ठीक है जी। ये बिल्कुल इस मुल्क में इसी तरह ही होना चाहिए, यहाँ पे रिवाज भी यही है। अब FIA को जवाब देना होगा। कल वहाँ पे भी केस लगा हुआ है इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, 3 रुकनी बेंच सुनेगा PTI की दरख्वास्त, और ये सारे मामलात अल्टीमेटली सुप्रीम कोर्ट को जाने हैं। और 3 रुकनी लार्जर बेंच का मतलब है कि सुप्रीम कोर्ट के ऊपर एक और आएगा कि जी अब आप भी फुल कोर्ट बुलाएं, जो आपने फैसले दिए हुए हैं 3 के 5 के और 11 जजों के फैसलों के मुताबिक नहीं हैं, तो सारी चीज़ें उठेंगी। क्योंकि मुतनाज़ा फैसले जब आ जाते हैं एक बेंच से दूसरे में और एक साल से दूसरे में, और आप फिर खुद लिखते हैं अपने फैसले में कि कॉन्शियसली और अनकॉन्शियसली फैसले को ठीक किया जा सकता है, मतलब ये तो कोई बात ही नहीं ना हुई। लेकिन चूंकि सुप्रीम कोर्ट है, लिहाजा उनको अब खुद ही इसको रेक्टिफाई भी करना होगा। ये गंद फैलना है, रुकना नहीं है। 8 साल ये रुका रहा, अब उसका फैक्ट फाइंडिंग रिपोर्ट आई है, उसके ऊपर अब जब 8 साल रुका रहा तो ये बिल्कुल हजम नहीं हो रहा PTI को। जब वो कहते हैं कि फिर ये सज़ा नून और पीपल्स पार्टी की होगी, तो वो डरा रहे हैं कि हमें छोड़ दो वरना तुम भी फंसोगे। भाई जो भी फंसता है फंस जाए। नून ने गलत लिया है, नून को भी टांग दे कानून के मुताबिक। पीपल्स पार्टी ने गलत लिया है, जिस जमात ने ये काम किया है, जब कानून है तो वो सबके लिए एक जैसा होना चाहिए। हाँ, जिनके खिलाफ आपने दरखास्तें अब दी, जब ये केस बिल्कुल तैयार हो गया था, तो जाहिर है कि उसके लिए भी इलेक्शन कमीशन को टाइम तो लगेगा, और अभी तक उन लोगों ने कोई स्टे नहीं मांगा। आपने मुख्तलिफ कोर्ट से मुसलसल स्टे भी लिए, एक कोर्ट से दूसरे में भी गए। तो अब जब ये FIA ने एक नोटिस दिया है जो वफाकी इदारा है, इमरान खान साहब ने वकील के ज़रिए जवाब दे दिया है। FIA अपना काम, दायरा वो ख़त लिख रही है, इंटरपोल उनके पास है, इन्वेस्टिगेशन के लिए स्टेट बैंक मौजूद है। आपके अकाउंट स्टेट बैंक से वो आए जो घर के भेदी ने अकबर एस बाबर ने लंका ढाई, कि ये कोई किसी ने नहीं ढूंढ के दिए थे, आपके अपने दस्ते रास्त ने दिए, साहब का दस्ते रास्त ने, कि जनाब आपको मैं बताता रहा, आपने नहीं किया। तो आपने या तो संभाल लेने थे, स्टे के चक्कर में आपको समझ नहीं आई। आप चीफ इलेक्शन कमिश्नर पे जितना बरस चुके हैं, वो आप उसमें भी पार्टी बन चुके हैं कि आप किसी को बंदे को मानते ही नहीं है, आप अपनी मर्जी से लगाते हैं। पहले कहते थे ना जावेद इकबाल पे भुगते हैं, क्योंकि ये शाहिद खकान अब्बासी और खुर्शीद शाह ने लगाया था, मैंने तो नहीं लगाया। तो सिकंदर सुल्तान राजा का नाम आपने दिया था, अपोजिशन ने ओके किया था। उस वक्त आप कहते हैं वो दोनों आपस में मिले हुए थे, तो आप तो नहीं ना मिले हुए थे। अब आप कहते हैं न्यूट्रल्स में, न्यूट्रल्स की भी तारीफ नहीं कर रहे कि वो जो सवाल भी हुआ उनसे कि ये आप पारा से था या पिंडी से था, न्यूट्रल कौन सा था, ये अब आपको ही बताना पड़ेगा, क्योंकि आप तनाज़े खोलते जा रहे हैं। तो फिर बताते चले जाएं ताकि चीज़ें एक दफ़ा तय हो जाएं कि आपकी हुकूमत, क्योंकि आप तो कहते थे मैं तो ऐसा वज़ीर आज़म नहीं बनूंगा कि मुझे कोई कहे और मैं बात ना मानूं। अब आप कह रहे हैं मैंने सारे वो काम किए, मैंने तो खुद किया ही नहीं। तो अभी बुज़दार का भी किसी दिन आपने मानना है कि ये भी मैंने नहीं लगाया था, उसका नाम आपको बताना होगा कि ये कहाँ से निकला था, क्योंकि आप उन पे तो कह रहे हैं कि वो बार बार कह रहे थे न्यूट्रल्स कि इसको हटा दें बुज़दार को। तो अभी आपने इसका भी इल्ज़ाम किसी को देना है, क्योंकि अभी तक आपने ये नहीं किया कि मैंने इसका नाम कहाँ से लिया था। आखिर किसी दिन आप बता देंगे कि बुज़दार भी मेरी इस वजह से लगा था। ये कहानी चलनी है, सियासत इसी चीज़ का नाम है। हम और आप बहस करेंगे, अदालतें फैसला करेंगी। जी हाफिज ताहिर साहब, PTI ममनुआ फंडिंग केस को मद्देनजर रखते हुए दायरा कार बढ़ाया गया, आप समझते हैं FIA की तहकीकात से कुछ हासिल होगा? देखिए, गुजारिश ये है कि पहला जो आपका पोर्शन था जिसमें शहबाज गिल साहब की बात हो रही थी, और देखिए ये सारा सिलसिला, कानून अगर मौजूद है तो कानून बालादस्ती होनी चाहिए। तशद्दुद तो किसी पे भी नहीं होना चाहिए गैर कानूनी, हाँ वो शहबाज गिल साहब हों या कोई और भी हों। लेकिन देखना ये भी चाहिए कि एक शख्स बैठ के कहता है फौज को मुखातिब करके, फौज सिपाहियों को, और जिसकी खुद खान साहब भी कहते हैं मुनासिब नहीं है, बाकी भी, तो क्या ये नहीं पता चलना चाहिए कि ये क्यों उन्होंने किया? क्या छोड़ दिया जाए हर शख्स बैठे और तकरीर करे कि पाकिस्तानी फौज जो है वो बगावत कर दे अपने बड़ों के सामने और वो उनका हुक्म ना माने और अपनी नजरिए पेश कर दे? ये मेरा सबसे सवाल है। मैं गिल साहब की बात अकेले नहीं कर रहा।
فرق کیا ہے کہ ماضی میں اب بھی تنقید کر رہے ہیں بہت سارے لوگ اسٹیبلشمنٹ پہ، لیکن کبھی انہوں نے یہ نہیں کہا کہ اٹھے اور فوج بغاوت کر دے اور نیچے والے حکم ماننا بند کر دیں اور اوپر والے. ذرا دونوں چیزوں میں خدا کا واسطہ ذرا فرق بھی تو کر لیں گے. کیا بات ہوئی ہے؟ باقی ان پر تشدد ہونا یا یہ معاملہ بالکل اس کو قانون کے دائرے میں دیکھنا چاہیے. اگر کسی نے غیر قانونی ان کے ساتھ کوئی عمل کیا ہے تو کبھی احتساب ہونا چاہیے. جہاں تک فارن فنڈنگ کیس ہے، میں سمجھتا ہوں کہ اس معاملے میں FIA قانون کے دائرے میں اپنی تحقیقات کرے، اور باقی جماعتیں بھی جب اس کے وہ آئیں گی اس کے اندر. پاکستان کی کسی جماعت کا بھی میرا خیال ہے کہ یہ جو فنڈنگ کا معاملہ ہے یہ کوئی آرگنائز نہیں ہے. جب باقی جماعتیں بھی آئیں گی تو بہت ساری حقیقتیں کھل جائیں گی. ایک بات جو ابھی عامر الیاس رانا صاحب کہہ رہے تھے، میں یہ ضرور کہنا چاہتا ہوں کہ جب تک آپ کا نظام چلتا رہے تو آپ کہتے ہیں بہت اچھے ہیں، جب آپ کا نظام بگڑ جائے تو آپ کہتے ہیں جناب ان کی وجہ سے بگڑ گیا. تو آپ ایک بار قوم کو سارا کچھ ہی بتا دیں کہ انہوں نے آپ سے کیا کیا کروایا تھا، کیا کیا کہا تھا، تاکہ پھر وہ تو وہ بیچارے بولتے نہیں ہیں. وہ تو اب تو میرا خیال ہے کافی عرصہ ہو گیا ISPR کی پریس کانفرنس بھی نہیں ہوئی. لیکن یہ ہے کہ ایک بار آپ سب کچھ قوم کو بتا دیں، پھر پتہ چلے سچ کیا ہے اور کیا ہے. اور پھر اگر کسی نے آگے سے بھی بتانا شروع کر دیا تو میرا خیال ہے کہ پھر یہ یک طرفہ جو پراپیگنڈا کیا جا رہا ہے پھر میرا خیال ہے یہ سنبھالنا مشکل ہو جائے گا. میں گزارش کروں گا کہ جو لوگ بھی منصب پر بیٹھتے ہیں ان کے اوپر کچھ منصب کی بھی ذمہ داریاں ہوتی ہیں، ان کے اوپر کچھ ایک حلف بھی ہوتا ہے، اس کا بھی احساس کریں. جو اچھا ہو گیا وہ تو آپ نے کیا، جو برا ہو گیا وہ انہوں نے کروا دیا. یہ سلسلہ یہ بند ہونا چاہیے. بھائی آپ کے سر پہ کسی نے تلوار نہیں رکھی تھی کہ آپ بنائیں، آپ کے سر پہ تلوار نہیں رکھی تھی کہ آپ گلزار صاحب کو لگائیں، آپ کے سر پہ کسی نے تلوار نہیں رکھی ہوئی تھی کہ آپ کی اگر بات نہیں سنی جا رہی تھی، نہیں مانی جا رہی تھی تو آپ بیٹھے رہتے. اس کا مطلب کیا ہے؟ بڑی معافی کے ساتھ مجھے پتا ہے اس کے بعد جو گالیاں پڑیں گی، لیکن میرا ایک سوال ہے کہ اگر خان صاحب کی کوئی بات نہیں مانی جا رہی، خان صاحب کچھ کر ہی نہیں سکتے تھے، تو پھر یہ کیوں کرسی پہ بیٹھے تھے؟ چھوڑ دیتے، کہتے بھائی میں ایسی حکومت نہیں چاہتا. ٹھیک، اپنے فلسفے کی خلاف بات کر رہے ہیں کہ اگر ان کی بات بھی نہیں مانی جا رہی تھی اور سارا کچھ جو ہے کبھی کسی کا کہہ دیتے ہیں کبھی کسی کا وہ کروا رہا تھا، وہ پھر اقتدار سے کیوں چمٹے رہے؟ یہ وہ سوال ہے جس قوم بھی پھر جاننا چاہے گی اور کہ بھائی آپ بتائیے، آپ تو کہتے ہیں آپ کو کچھ چیز کی ضرورت نہیں ہے، اللہ نے آپ کو سب کچھ دیا ہے، تو پھر آپ اقتدار پہ کیوں بیٹھے رہے اتنا عرصہ؟ چھوڑ دیتے، کہتے بھائی میں نہیں اقتدار قبول کرتا. جیسے ابھی ہو رہا ہے کہ تیل مہنگا ہو جاتا ہے تو کہتے ہیں کہ جناب ایسا ہو خدا ہو کہ ہم نہیں چاہتے، پھر بھی بھائی اس میں کسی نے پکڑ کے تو آپ کو نہیں نہ بٹھایا، ٹھیک ہو گیا جی وہاں ہیں تو پھر ذمہ داری بھی قبول کریں سب. بالکل صحیح. جی آیا صاحب، ایک تو ظاہر ہے کپتان کے مائنڈ سیٹ کا معاملہ ہے، چونکہ وہ یہ سمجھتے ہیں اور شاید وہ اس پہ ایمان لے آئے ہیں کہ اس ملک کے سارے ادارے کرپٹ ہیں. جو بھی کارروائی ان کے خلاف ہوتی ہے وہ ظاہر ہے اس میں شفافیت نہیں ہوتی، وہ کہیں سے موٹیویٹڈ ہوتی ہے. دوسرا یہ بھی ہم جانتے ہیں کہ اگر ادارے ہمارے آزادانہ کام کر رہے ہوتے، انفلوئنس نہ ہوتا ان پہ گورنمنٹس کا، تو یہ مسائل پیدا نہ ہوتے. یہ تو فارن فنڈنگ کے حوالے سے، باقی معاملات ظاہر عدالتوں میں جائیں گے، اس کے بعد فیصلے ہوتے رہیں گے جو بھی ہونے ہیں. مجھے اس وقت تشویش زیادہ وہ پنڈی والے کیس پہ ہے، شہباز گل کے حوالے سے. دیکھیں دو گورنمنٹس کا آمنے سامنے آنا یہ بڑی افسوسناک صورتحال ہے. یہ کوئی کتنی بری پکچر جا رہی ہے دنیا میں آپ کی کہ یہ کیا ہو رہا ہے اس ملک میں کہ دو حکومتیں لڑ رہی ہیں. میرے خیال میں اس میں اسلام آباد ہائی کورٹ، کیونکہ وہ پہلے بھی اپیل ادھر انہوں نے پھر کی ہے، فوری طور پہ اس کا نوٹس لینا چاہیے اور بلا لینا چاہیے ذمہ داران جو بھی ہیں وہاں دونوں طرف کے، اور بلا کے ان سے بات سن کے، کیونکہ ایک چیز یہ چل رہی ہے کہ شہباز گل صاحب کی شاید صحت ٹھیک نہیں ہے، تو وہ بھی خطرناک ہے. اگر اس حالت میں ان کو اگر تھانے لے جایا جاتا ہے تو میرا خیال ہے ایک کوئی وائز ڈیسیژن اس حوالے سے اور جلد ہو جانا چاہیے، تاکہ کوئی خدا نخواستہ ایسی سچویشن نہ بنے کہ ہم اور زیادہ تماشا بنے اس حوالے سے کہ ایک فیڈرل اور ایک پروونشل گورنمنٹ میں یہ لڑائی ہو رہی تھی
کہ جی وہ ہم کسٹڈی لینا چاہ رہے تھے، یہ دینا نہیں چاہ رہے تھے. تو میرا خیال ہے اس پہ کسی کو ضرور نوٹس لے کے یہ مسئلہ حل کرانا چاہیے، ورنہ بدنامی تو ہماری پہلے ہی بہت زیادہ ہو گئی ہے، مزید نہیں ہونی چاہیے. صحیح ہے جی. بریک آ جا رہا ہے، بریک لے لیتے ہیں ناظرین. بریک سے واپس آتے ہیں. یہ سوال بھی ہوگا فیصل صاحب، الیاس صاحب کا ٹیک لیں گے، اور تیسرا سوال بھی ہم رکھیں گے کہ مہنگائی کا نیا ایٹم بم تیار کر لیا گیا. ہم سوال یہ رکھیں گے کہ عوام بیچاری پھر کہاں جائے. رائے لیتے ہیں بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. بریک سے پہلے ہم بات کر رہے تھے ممنوعہ فنڈنگ کیس کے معاملے پر. پی ٹی آئی کے خلاف گھیرا تنگ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. فیصل صاحب سوال وہی بنیادی پی ٹی آئی ممنوعہ فنڈنگ کیس سے متعلق ایف آئی اے کی تحقیقات سے آپ کے خیال میں کچھ نکلے گا؟ فیصل صاحب. میں ایاز صاحب کی بات کو آگے بڑھاتا ہوں. ایاز صاحب نے کہا نا جیسے عمران خان سمجھتے ہیں کہ اس ملک کا ہر ادارہ جو ہے وہ کرپٹ ہے اور ہر ادارہ جو ہے وہ قانون پہ عمل نہیں کرتا. اس سے آگے بھی ایک سمجھتے ہیں عمران خان صاحب، وہ سمجھتے ہیں کہ پاکستان کا جو ہے سب سے زیادہ جو ہوں میں ایماندار آدمی ہوں، اور میرے علاوہ جو ہے ہر انسان جو ہے وہ یہاں پہ چور اور ڈاکو ہے. یہ جو ان کی سوچ ہے نا، وہ سوچ ان کے لیے جو ہے نا وہ سب سے بڑی جو ہے دشمن بن گئی ہے. اچھا، مسلم لیگ کا بھی آپ معاملہ یہ دیکھیں کہ اگر یہ ثابت بھی ہو جائے فورن فنڈنگ کیس، تو نکلنا کیا ہے اس کے اندر؟ بھائی آپ ریفرنس بھیجیں نا. جب الیکشن کمیشن آف پاکستان نے حکومت کو بول دیا ریفرنس بھیجنے کو، تو آپ ان معاملات میں کیا الجھ رہے ہیں؟ آپ خود بھی جو ہے وہ ریفرنس بھیجتے ہوئے جو ہے وہ ڈر رہے ہیں، آپ خود بھی جو ہے وہ خوف زدہ ہے. دیکھیں اس وقت سیاسی انتشار جو ہے وہ عمران خان کو سوٹ کرتا ہے، مسلم لیگ نون کو سوٹ نہیں کرتا. مسلم لیگ نون کو اس وقت ساری توجہ جو ہے وہ اپنی کارکردگی پہ رکھنی چاہیے. غیر معروضی معاملات میں رجنے کا مسلم لیگ نون کو فائدہ نہیں ہے. لیکن مسلم لیگ نون جو ہے وہ فوکس جو ہے اس نے اگر عمران خان پہ کر دیا تو اس کی جو قیمت ہے وہ اپنی کارکردگی کی بنیاد پہ جو ہے وہ ادا کرنی پڑے گی. آخر وہ نواز شریف صاحب کتنی دفعہ جو ہے کمرے سے اٹھ کر جو جائیں گے؟ ان کے بدلہ تو اسی کام کے اوپر لگ گئے. اور آنے والے الیکشن میں مسلم لیگ نون کے لیے جو ہے یہ جو اس کی موجودہ روش ہے وہ نقصان دہ ہو سکتی ہے. مسلم لیگ نون جو ہے وہ ضمنی الیکشن سے بھی جو ہے وہ سبق سیکھنے کو جو ہے وہ تیار نہیں ہے. اگر عمران خان صاحب چاہ رہے ہیں انتشار پہلے، تو یہ موجودہ حکومت، وفاقی حکومت جو ہے اس کے پورے راستے بھی ان کو جو ہے وہ فراہم کر رہی ہے. آپ بھائی اب فوکس کریں، ان معاملات میں مت الجھیں. آپ کو پتہ ہے کچھ نہیں ہونا اس ملک میں کسی کے خلاف. اگر کچھ ہونا بھی ہے تو مصنوعی کام ہوتا ہے، عارضی کام ہوتا ہے. کل وہ دوبارہ جو ہے وہ آدمی کھڑا ہو جاتا ہے. ان مصنوعی کاموں کا، عارضی کاموں کا آپ کو کچھ حاصل نہیں ہوگا، سوائے آپ کی کارکردگی خراب ہوگی، آپ کے الیکشن میں رزلٹ برا ہوگا. خدا کے واسطے آپ اپنی کارکردگی پہ فوکس کریں، ان معاملات سے اپنے آپ کو نکلیں. جو عمران خان صاحب آپ کو پھنسا رہے ہیں اور جال میں آپ پھنستے چلے جا رہے ہیں کیونکہ اس پورے ٹینیور میں ایک آخری بات جو ایک عمومی تاثر تھا نا کہ بڑے ذہین لوگوں کی مسلم لیگ جماعت ہے، بڑے بصیرت والے لوگوں کی جماعت ہے، یہ تاثر مکمل طور پہ جو دھل چکا ہے. یہ بڑے ذہنی طور پہ جو ہے فارغ لوگ نکلیں. ٹھیک جی الیاس صاحب. جی اس میں تو یہی ہے کہ ممنوعہ جو فنڈنگ کیس ہے اس کے بارے میں ایف آئی اے نے اگر بلایا ہے تو اس میں دیکھ لیں کہ اس میں سسٹم انہوں نے بلایا تو انہوں نے اعتراض کیا کہ جی ان کو کیوں بلایا. ہر ادارے پر اگر بلایا ہے تو اس کا جواب تو دینا چاہیے. اگر نہیں انہوں نے کہا کہ 2 دن کا ٹائم دیا ہے. اب دیکھیں جی صورتحال ہے، گورنمنٹ ان کے پاس تھی، ان کو چاہیے تھا اداروں کو اصلاح کرنے. یہ 3-3.5 سال اس میں کچھ نہیں کر سکے. پھر دیکھیں اس میں شوگر کا بھی انہوں نے ریکارڈ وغیرہ سارا کروایا، پھر کئی ایف آئی اے سے کیس کروائے، سارا ان کا تھا. شہزاد اکبر صاحب لگے ہوئے تھے ایف آئی اے کی اصلاح کرنے کے لیے اس وقت بھی کچھ نہیں ہوا، نہ اب کچھ ہوا. تو اب یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ ادارے ٹھیک نہیں ہیں. ادارے ٹھیک نہیں ہیں تو پھر کس کے پاس جائیں گے؟ کوئی ادارہ دیکھیں اس میں آپ دیکھ لیں ابھی پولیس کا اور فیڈرل گورنمنٹ کا اور پروونشل گورنمنٹ کے مسئلے چل رہے ہیں. اب یہاں یہ مسئلہ آ گیا، کسی پر اعتبار نہیں ہے، ادارے ٹھیک نہیں، تو پھر کس کے پاس جائیں؟ ادھر پنجاب اسمبلی میں جو ایشوز ہوئے آپ کے سامنے، وہ بھی اداروں پر ایک دوسرے پر اعتبار نہیں ہے. تو پھر کورٹ میں جا کے ایشوز حل کرواتے ہیں، یہ بھی جا کے ایشو کورٹ میں ہی حل کروائیں. اور اسی طرح لگتے رہیں گے. اداروں کا پھر کوئی کام ہی نہیں ہے. اداروں کو سب پھر عدلیہ کے پاس ہی جایا کریں گے، جو بھی جایا کریں گے، اور عدلیہ کا بھی جا کے ٹائم ویسٹ کریں گے کہ جی اندر جا کے سارے مسئلے. تو یہ پھر گورنمنٹ کیا کر رہی ہیں؟ پھر قانون سازی وغیرہ اسمبلیوں میں ہوگی تو پھر عمل درآمد کون کروائے گا؟ اگر ادارے نہیں کریں گے تو پھر کس طرح چلیں گے؟ سسٹم ہی نہیں صحیح طرح چل سکیں گے. تو اس کو بہتر بیٹھ کے ان کو دیکھنا چاہیے کہ اپنے ملک کے ادارے ان پر اعتبار کرنا چاہیے. دیکھیں کہ کیا کوئی بے ایمانی تو نہیں کر سکتا اتنی. اگر فورن فنڈنگ کا کیس ہے انویسٹیگیشن کر لیں، جتنی بھی کر لیں. گورنمنٹ کل آپ بھی گورنمنٹ میں تھے، آپ نے بھی انویسٹیگیشن کروائی ہے، نیب کے باہر ٹیمیں گئی تھی. اب ان کو بھی جانے دیں. اگر آپ نے نہیں کچھ غلط کام کیا تو بالکل ٹھیک ہے، اس میں ڈرنے کی کیا بات ہے؟
तो ये सूरत हाल है, मुकम्मल तौर पर टाइम देना चाहिए, देखे आप जवाब दें, आपका अपना मौक़िफ़ है। बिल्कुल जी, ज़ाहिर है को मजबूत बनाना चाहिए, इदारों को कमज़ोर नहीं करना चाहिए, और यही शायद हमारी कमज़ोरी भी है हमारे हुक्मरानों की। नाज़रीन, आज की एक्सपर्ट से इतना ही, फीडबैक दीजिएगा, ख्याल रखिए, अल्लाह हाफ़िज़।